अस्सलाम वालेकुम। BSN सेकंड सेमेस्टर। आज हम अपोएंट 2 की यूनिट 2 कॉन्सेप्ट ऑफ वैल्यूज एंड बिलीफ को डिस्कस करने जा रहे हैं, जो इंतहाई इम्पोर्टेंट चैप्टर है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एमसीक्यूज है वैल्यूज एंड नर्सिंग हेल्प इन, सो राइट ऑप्शन है ए डिसीजन मेकिंग। नर्सिंग में वैल्यूज किस चीज में मदद करती है? तो है डिसीजन मेकिंग, यानी फैसला करने में। नर्सिंग में वैल्यूज वो प्रिंसिपल्स है जिन पर नर्स अपने फैसले करती है। मिसाल के तौर पर कौन सा मरीज पहले ट्रीटमेंट ले, इमरजेंसी में किसको तरजीह दी जाए, या मरीज की प्राइवेसी का ख्याल रखना या नहीं, ये तमाम फैसले नर्स अपने वैल्यूज की बुनियाद पर करती है। अगर नर्स की वैल्यूज मजबूत होंगी तो मुश्किल हालात में भी सही फैसला करेगी। फर्ज करे दो मरीज हैं, एक अमीर है लेकिन हालात ठीक है, दूसरा गरीब है लेकिन हालात ज्यादा खराब है। तो एक नर्स जिसकी वैल्यू में इंसाफ और इंसानियत शामिल है, तो वो अमीर को नहीं बल्कि जिसकी हालत ज्यादा खराब है पहले इसका इलाज करेगी। नर्सिंग में वैल्यूज क्यों जरूरी है? मरीज के हुकूक का ख्याल रखने के लिए, इमरजेंसी में सही फैसला करने के लिए, टीम वर्क में इंसाफ और बाहमी एहतराम के लिए। तो इसलिए एमसीक्यूज कहता है कि वैल्यूज हेल्प इन डिसीजन मेकिंग। अच्छा, एमसीक्यूज है विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ए लेवल ऑफ एक्सप्रेशन ऑफ वैल्यूज, सो राइट ऑप्शन है सी मोटिवेशन। मंदरजा झेल में से कौन सा वैल्यूज के एक्सप्रेशन की सतह नहीं है? तो है मोटिवेशन। वैल्यूज को जाहिर करने के तीन मशहूर तरीके हैं, जिसमें सबसे पहले बिलीफ्स, एटीट्यूड, वैल्यूज। लेकिन मोटिवेशन वैल्यूज का एक्सप्रेशन नहीं है, ये अलग चीज है। किसी काम को करने की अंदरूनी ख्वाहिश या जज्बा मोटिवेशन। मिसाल के तौर पर इम्तिहान में अच्छे नंबर लेने की ख्वाहिश, ये मोटिवेशन है। लिहाजा मोटिवेशन वैल्यूज के एक्सप्रेशन का हिस्सा नहीं है। A belief can best be described as, so right option है बी, a conviction held to the true without proof। बिलीव किस चीज को कहते हैं? सो राइट ऑप्शन है बी, ऐसा यकीन जो हम बगैर सबूत के सच मानते हैं। मिसाल के तौर पर मेरा मजहब मुझे सही रास्ता दिखाता है, या मैं समझता हूँ कि ये सच है चाहे सबूत हो या ना हो। बात चीजें हम मानते हैं कि ये सच है, लेकिन हमारे पास कोई सबूत नहीं होता कि ये ट्रूथ है। वो चीजें यानी बिलीफ, हम बिलीफ रखते हैं कि इस दुनिया के बाद आखिरत होगा। हमारे पास कोई सबूत नहीं है लेकिन हम मानते हैं। An attitude refer to feelings toward a person, object or idea। एटीट्यूड किस चीज को कहते हैं? फीलिंग्स टुवर्ड ए पर्सन, ऑब्जेक्ट और आइडिया। किसी शख्स, चीज या ख्याल के बारे में हमारा फीलिंग्स। हम किसी शख्स या चीज के बारे में कैसा महसूस करते हैं, वो कैसा रद्द-ए-अमल देते हैं, ये दो हिस्सों पर मुश्तमिल होता है। एक फीलिंग्स, नंबर दो बिहेवियरल टेंडेंसी, रवैया या रद्द-ए-अमल। मिसाल के तौर पर मुझे नर्सिंग पेशा पसंद है, ये पॉजिटिव एटीट्यूड है। मुझे इंजेक्शन देना अच्छा नहीं लगता, ये नेगेटिव एटीट्यूड है। मैं मरीजों के साथ नरम लहजे में बात करता हूँ, ये एटीट्यूड एंड बिहेवियर अंदर के एहसास को जाहिर करता है। नर्सिंग में एटीट्यूड बहुत अहम है। मरीज के साथ हमदर्दी, एहतराम, मुस्कुराहट। अगर नर्स का एटीट्यूड मुस्बित हो, मरीज जल्दी ठीक होता है। अगर नर्स का एटीट्यूड मनफी हो, मरीज नाराज हो सकता है। याद रखें, बिलीफ में क्या सच मानता हूँ, एटीट्यूड मेरा रवैया क्या है। Which term mean belief taken for granted and really questioned? So right option है बी, assumption। क्या कहते हैं? कौन सा लफ्ज उन यकीनात को जाहिर करता है जिन्हें हम बगैर सवाल किए मान लेते हैं? तो है assumption। ऐसा यकीन जो हम बगैर सोचे समझे सच मान लेते हैं, उसे क्या कहते हैं? assumption। हम अक्सर उन्हें सवाल नहीं करते। मिसाल के तौर पर मैं हमेशा बच्चों से ज्यादा मोहब्बत करती है, हर बूढ़ा शख्स कमजोर होता है, डॉक्टर हमेशा सही होता है। ये क्या, ये
assumption ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ ہمیشہ درست ہو لیکن ہم انہیں سچ مان لیتے ہیں. بلیف اور assumption میں کیا فرق ہے؟ بلیف میں میرا ذاتی یقین، assumption میں معاشرے کا یقین جیسے ہم بغیر سوال کے مانتے ہیں. Honesty can be defined as so right option A B a facet of moral character with truthfulness and integrity. ایمانداری کی بہترین تعریف کیا ہے؟ اخلاقی کردار کا حصہ جس میں سچائی اور دیانت ہو. سچ بولنا، دیانتداری، اعتبار کے قابل ہونا، یہ کیا ہے؟ ہانسٹی. نرسنگ میں ایمانداری کیوں اہم ہے؟ مریض کو صحیح معلومات دینا، غلطی ہو جائے تو چھپانے کی بجائے بتانا، ریکارڈز میں سچ لکھنا، دوائی درست دینا بغیر دھوکے کی، یہ کیا ہے؟ یہ ایمانداری ہے جو نرسنگ میں انتہائی اہم ہے. Beliefs can be influenced by so right option is C knowledge, experience, culture and religions. Belief کس چیز سے متاثر ہو سکتے ہیں؟ سو رائٹ آپشن ہے علم، تجربہ، ثقافت اور مذہب. نالج، ایکسپیرئنس، کلچر اینڈ ریلیجن. نالج ہم جو پڑھتے ہیں یا سیکھتے ہیں، ایکسپیرئنس جو ہم زندگی میں دیکھتے ہیں. مثال کے طور پر اگر کسی کو ایک دوائی سے پیدا ہوا وہ یقین کرے گا کہ یہ اچھی ہے. کلچر ہمارے خاندان اور معاشرے کی روایت. مثال کے طور پر کچھ لوگ بوڑھوں کے پاؤں چونا ادب سمجھتے ہیں تو یہ کیا ہے؟ ثقافت ہے. ریلیجن ایمان، مذہبی تعلیمات. مثال کے طور پر اللہ ایک ہے، نماز ضروری ہے. یہ نرسنگ میں کیوں اہم ہے؟ ہر مریض کے بلیفز مختلف ہو سکتے ہیں. اگر نرس نے مریض کے بلیف کو سمجھا تو بہتر کیئر دے سکے گی. Which of the following best defines values? So right option A belief about what is desirable or good and what is undesirable or bad. ویلیو کی بہترین تعریف کیا ہے؟ یہ یقین کہ کیا اچھا ہے اور کیا برا ہے. ویلیو ہمیں بتاتی ہے کہ کوئی چیز کتنی اہم ہے، کیا اچھا ہے، کیا برا ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے، ہمیں کس چیز سے بچنا چاہیے. A value of freedom of speech an example of so right option A personal value. میں اظہار رائے کی آزادی کو اہم سمجھتا ہوں. یہ کس قسم کی ویلیو ہے؟ سو یہ پرسنل ویلیو ہے. مثال کے طور پر میں ایمانداری کو اہم سمجھتا ہوں یا میں وقت کی پابندی کو ضروری سمجھتا ہوں. یہ ذاتی ویلیوز ہے یعنی پرسنل ویلیوز ہے. Belief in one God is called so right option ہے A monotheism. ایک خدا پر یقین رکھنے کو کیا کہتے ہیں؟ monotheism. Which of the following is a religious value? So right option A B ethical principle based on scriptures and traditions. درج ذیل میں سے مذہبی ویلیو کون سی ہے؟ تو ہے ethical principle based on scripture and tradition. Culture value help individuals. So right option is C stay connected to their community and traditions. ثقافتی ویلیو انسان کو کس چیز میں مدد دیتی ہے؟ تو اپنے کلچر اور کمیونٹی سے جڑے رہنے میں یعنی stay connected to their community and tradition. یہ نرسنگ میں کیوں ضروری ہے؟ اگر نرس مریض کے کلچر ویلیو کو سمجھے تو وہ بہتر کیئر دے سکتے ہیں. مثال کے طور پر کچھ کلچر میں عورت مرد ڈاکٹر کے سامنے کمپیٹیبل نہیں ہوتی، اس لیے پیشنٹ کی کلچر ویلیو ضروری ہے سمجھنا. اچھا ایمسیکیوز ہے. ٹریٹ پیپل with dignity and respect is example of which value type? So right option A humanistic value. لوگ کے ساتھ عزت اور احترام سے پیش آؤ، یہ کس قسم کی ویلیو ہے؟ تو یہ ہیومنسٹک یعنی انسانی. Optimistic value promote the belief that people are basically good and progress is possible. Optimistic value کیا سکھاتی ہے؟ لوگ بنیادی طور پر اچھے ہیں اور ترقی ممکن ہے. MCQs ہے. Democratic value include all except so right option E suppression of freedom. جمہوری اقتدار میں سب شامل ہے سوائے آزادی کو دبانا. ان میں شامل ہے ہر انسان برابر ہے، سب کے لیے انصاف ہے، آزادی رائے، اسپیچ، ریلیجن، لائف،
قانون سب کے لیے ایک جیسا ہے، یعنی آزادی دبانا یہ غیر جمہوری رویہ ہے، اس لیے یہ انکلوڈ نہیں ہے، ایکسپٹ ہے۔ Achievement and self-direction are example of, so right option A, motivation values۔ کامیابی حاصل کرنا اور اپنے فیصلے خود کرنا کس قسم کی اقتدار ہے؟ سو یہ ہے موٹیویشنل۔ Which of the following best describe a ritual؟ So right option A, formal symbolic action performed regularly۔ ریچول کی سب سے بہتر تعریف کیا ہے؟ سو رائٹ آپشن ہے بی، باقاعدہ علامتی عمل جو بار بار کیا جائے، یعنی فارمل سمبولک ایکشن پرفارم ریگولرلی۔ یہ ایک منظم پہلے سے طے شدہ عمل جو خاص مقصد کے لیے بار بار کیا جاتا ہے۔ یہ مذہبی بھی ہو سکتا ہے یا ثقافتی۔ مثال کے طور پر مسلمان نماز پڑھتے ہیں روزانہ، ہندو پوجا کرتے ہیں، شادی کی رسومات یا سالانہ تقریب۔ نرسنگ میں یہ کیوں ضروری ہے؟ کچھ مریض علاج سے پہلے دعا کرتے ہیں، نرس کو ان رسومات کی عزت کرنی چاہیے۔ ویلیو آر مینلی لرن تھرو، سو رائٹ آپشن اے، آبزرویشن اینڈ ایکسپیرئنس۔ ویلیوز بنیادی طور پر کیسے سیکھی جاتی ہے؟ سو رائٹ آپشن اے، آبزرویشن اینڈ ایکسپیرئنس۔ یعنی ہم اپنی ویلیوز پڑھ کر نہیں سیکھتے، ہم دیکھ کر اور تجربہ کر کے سیکھتے ہیں۔ یعنی بچے اپنے والدین کا رویہ دیکھ کر سچ بولنا سیکھتا ہے۔ ویلیوز انفلوئنس بیہیویئر، تو رائٹ آپشن ہے سی، گائیڈنگ what individual consider right or wrong۔ ویلیوز کس طرح انسان کے رویے پر اثر ڈالتی ہے؟ سو رائٹ آپشن ہے سی، یہ بتا کر کہ کیا صحیح ہے اور کیا غلط۔ پروفیشنل value in nursing are acquiring through، so right option B، socialization and to nursing and education۔ نرسنگ کی پیشہ ورانہ ویلیو کہاں سے سیکھی جاتی ہے؟ سو رائٹ آپشن ہے بی، سوشلائزیشن اینڈ ٹو نرسنگ اینڈ ایجوکیشن۔ تو اسی کے ساتھ ہمارا لیکچر کمپلیٹ ہوتا ہے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔